बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, जुम्मतुल मुबारक के हवाले से चंद एक अहादीस तय्यबा आपकी समातों के गोशो गुजार करते हैं कि जुम्मतुल मुबारक इस्लाम के अंदर एक अज़ीम दिन है, तमाम दिनों का सरदार है। इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत और अहमियत अहादीस तय्यबा में बयान की गई है। और जुम्मतुल मुबारक के दिन नमाज जुमा का एहतमाम करना और जुम्मतुल मुबारक के दिन कौन कौन से वज़ाइफ और किन किन कामों को करने की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ताकीद इरशाद फरमाई है, हम उनमें से चीदा चीदा आपकी समातों के नज़र करते हैं ताकि आप भी ये मामूल बना लीजिए। हर जुमातुल मुबारक को इन नेक काम को कीजिए और अपने लिए पहाड़ों के बराबर नेकियों का ज़ख़ीरा जमा कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, याद रखिएगा, इस्लाम में जुमातुल मुबारक के दिन को बड़ी फजीलत हासिल है। यहाँ तक कि कुरान पाक की एक पूरी सूरत जुमा के नाम से नाजिल हुई, जिसमें नमाज जुमा की फ़र्जियत और दीगर अहकाम बयान किए गए हैं। जुम्मतुल मुबारक के चंद फ़ज़ाइल आप हज़रात समाअत कीजिए। सरकार नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल जुमाअतु हज्जुल मसाकीन, यानी जुमा मसाकीन का हज है। और दूसरी रिवायत में है अल जुमाअतु हज्जुल फुक़रा, यानी जुमा गरीबों का हज है। अल्लाहु अकबर। जो शख्स हज के लिए जाने से आजिज़ हो, उसका जुमे के दिन मस्जिद की तरफ जाना हज की तरह है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये आदत मुबारक थी कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जुमे के दिन नाखून तराशते थे और हुजूर मूंछों को कतरवाते थे। जुमे के दिन नाखून काटना हुसूल शिफा का सबब है। चुनाचे मरवी है, जो शख्स जुमे के दिन नाखून काटता है, अल्लाह ताला उससे बीमारी निकाल कर शिफा दाखिल फरमा देता है। और इसी तरह जुमे के दिन गुस्ल का एहतमाम कीजिए। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जिसने जुमे के दिन गुस्ल किया, अच्छे कपड़े पहने और फिर अगर उसके पास खुशबू थी उसे लगाया, फिर जुमे के लिए सुकून व वक़ार के साथ चला, किसी की गर्दन न फलांगी और न किसी को तकलीफ पहुंचाई, और फिर नमाज अदा की और इमाम के लौटने तक इंतज़ार किया, तो उसके दो जुमों के दरमियान के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अल्लाहु अकबर। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जुमे के दिन आपने एक मखसूस लिबास रखा था कि सरकार जुमे के दिन उसे ज़ेब तन फरमाया करते थे। और जब कभी नया लिबास सिलवाएं तो जुमे के दिन से पहनना शुरू करें, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आम तौर पर नया लिबास जुमे के दिन ज़ेब तन फरमाया करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबों को जुमे के दिन की मज़ीद बरकतें समेटने की परवरदिगार तौफीक रफ़ीक अता फरमाए। ये जुमे का दिन उम्मत मुहम्मदिया के लिए ईद का दिन है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हम अव्वल हैं और यहूद व नसारा हमारे बाद, क्योंकि यहूद का हफ्ता और नसारा का इतवार है और इससे मुक़द्दम जुमा है, यानी पहले हमारा दिन है, उसके बाद यहूद व नसारा का है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इसमें कबूलियत की साथ है, तुम उसे तलाश करो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तमाम दिनों का सरदार यौमुल जुमा है। ईद व बकरा ईद से भी अल्लाह के यहाँ मुअज़्ज़म है। अल्लाह ताला जुमे के दिन हर मुसलमान की मग़फ़िरत फरमा देता है। जुमा फ़ुक़रा का हज है, यानी हज के बराबर अल्लाह सवाब अता फरमाता है। जुमे के लिए गर्मी में जाना हज के बराबर है। जुमे के अमाल का एहतमाम करने वाले इस जुमे से दूसरे जुमे तक के अल्लाह उनके गुनाह को माफ़ फरमा देता है। इस दिन हर इबादत की नेकी 70 गुना बढ़ा दी जाती है। जुमे के दिन नमाज फ़जर का खुसूसी एहतमाम करना चाहिए। जुमे के दिन फ़जर की बाजमात नमाज से कोई अफजल नहीं, इसमें हाजिर होने वाले की मग़फ़िरत कर दी जाती है। जुमे के दिन गुस्ल का एहतमाम कीजिए। जुमे के दिन गुस्ल करना बालों की जड़ों में से गुनाहों को उखाड़ कर फेंक देता है। जुमे का गुस्ल अगले जुमे तक के गुनाहों के लिए बाइस तहारत होगा। गुस्ल के बाद खुशबू लगाना, बेहतर लिबास पहनना, फिर नमाज के लिए जाना, बग़ैर ईज़ा रसानी के खुतबा गौर से सुनना, 3 दिन के मज़ीद गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सबसे पहले मस्जिद जाना। अहले जन्नत हर जुमे को अपने रब की ज़ियारत करेंगे। उनमें से अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब बैठने वाला और सबसे अच्छे मर्तबे वाला वो शख्स होगा
جو ان میں سے سب سے پہلے جمعے کی نماز کے لیے جانے والا اور پابندی سے جمعہ ادا کرنے والا ہوگا۔ جو شخص سنت غسل کر کے جمعے کے لیے چلا تو وہ پہلی ساعت والے کو اونٹ کا، دوسری والے کو گائے کا، تیسری والے کو مینڈھے کا اور چوتھی والے کو مرغی کا، پانچویں والے کو انڈے کا اللہ ثواب عطا فرمائے گا۔ ملائکہ مساجد کے دروازوں پر بیٹھ کر لوگوں کے آنے کے اعتبار سے ان کے مراتب لکھتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ امام خطبے کے لیے نکل آتا ہے۔ جمعے کے دن خطبے کو بغور سننا۔ جو شخص امام کے قریب ہو کر بیٹھا، چپ رہا، کان لگا کر خطبہ سنا، کوئی لغو بات نہ کی، اس کو اجر کے 2 حصے ملیں گے، اور جو شخص امام سے دور رہا لیکن خاموشی سے خطبہ سنا، کوئی لغو بات نہ کی، اس کو 1 اجر کا حصہ ملے گا۔ جس نے غسل کیا، بیوی بچوں کو بھی کروایا، جلدی سے جامع مسجد پہنچا، امام کے قریب بیٹھا، کان لگا کر خطبہ سنا، اس کے لیے ہر قدم پر 1 سال کے قیام و سیام کا ثواب ہے۔ جمعے کے دن درود پاک کا اہتمام کرنا۔ جمعے کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ پر کثرت کے ساتھ درود بھیجا کرو، اس دن تمہارا درود مجھ پر پیش ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اے نبی، آپ کا امتی آپ پر 1 مرتبہ درود پڑے گا تو میں اور میرے ملائکہ اس پر 10 مرتبہ درود پڑیں گے۔ جو جمعے کے دن اور اس کی رات 100 مرتبہ درود پڑے گا، اللہ اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، اور 100 میں سے 70 حاجتیں اللہ اس کی آخرت کی اور 30 حاجتیں اللہ اس کی دنیا کی پوری فرمائے گا۔ حضور نے فرمایا، جو مجھ پر جمعے کو 80 مرتبہ درود بھیجے گا، اللہ اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دے گا۔ حضور نے ارشاد فرمایا، کثرت سے جمعے میں درود پڑھنے والے کی میں شفاعت کرواؤں گا اور میں اس کی گواہی دوں گا۔ جمعے کے دن کثرت سے درود پاک مجھ پر پڑھا کرو، تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے اور میں تمہارے لیے دعا اور استغفار کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ جمعے کے دن سورۃ کہف کی تلاوت کرنا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک اللہ اس کے لیے ایک نور روشن فرما دیتا ہے۔ اس کے گھر سے خانہ کعبہ تک ایک نور چمکتا ہے، اس کے گھر سے آسمان تک قیامت تک نور چمکتا ہے۔ 2 جمعے کے درمیان کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ اسے فتنہ دجال سے محفوظ فرما دے گا۔ سورۃ دخان کی تلاوت کرنا۔ میرے مدنی آقا نے فرمایا، جو بندہ جمعے کی رات کو سورۃ دخان کی تلاوت کرے گا، اللہ اس کی بخشش فرما دے گا۔ 70,000 فرشتے صبح تک اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ یا جو بندہ جمعے کے دن سورۃ دخان کی تلاوت کرے گا، اللہ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے گا۔ اور جو بندہ شب جمعہ میں سورۃ یاسین کی تلاوت کرے گا، اللہ اس کی مغفرت فرما دے گا۔ اور جو سورۃ آل عمران کی تلاوت کرے گا، غروب آفتاب تک فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں۔ نماز جمعہ کے بعد یہ کلمات 100 مرتبہ کہیے، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، اللہ اس کے 1000 گناہ اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ اللہ معاف فرما دے گا۔ جب نماز کے بعد واپس لوٹنا ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تمام مومنین و مسلمین کے لیے ہر جمعے کے دن استغفار فرماتے تھے۔ جمعے کے بعد عصر کی نماز کا انتظار کرنا عمرے کے برابر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستو، یہ چند ایک جمعۃ المبارک کے حوالے سے فضائل اور اس کی اہمیت پر احادیث طیبہ تھی جو ہم نے آپ کی سماعتوں کے نظر کیے ہیں۔ اللہ ہم سبوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جمعۃ المبارک کے دن ان کو آپ اپنا معمول بنا لیجئے۔ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنا، سورۃ یاسین کی تلاوت، سورۃ دخان کی تلاوت، آل عمران کی تلاوت، سورۃ کہف کی تلاوت۔ اور جمعۃ المبارک میں ایک گھڑی دعا کی مقبولیت کی ہے، اس لیے جمعے کے دن اکثر آپ کا وقت دعا میں مصروف و مشغول رہنا چاہیے۔ اب وہ 2 وقت ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جب خطیب پہلا خطبہ دے کر ممبر پر بیٹھے، اور ایک اور یہ ہے کہ سورج غروب سے ذرا پہلے۔ یہ 2 اقوال بڑے اہم ہیں۔ ان دونوں وقتوں میں دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، تو اس لیے ان 2 وقتوں میں خصوصی طور پر آپ حضرات دعا کا اہتمام کیا کریں۔ جمعے کی پہلی اذان کے بعد دنیاوی کام کاج چھوڑ کر جمعے کی تیاری کرنا اور سنتوں اور آداب کا اہتمام کیجیے۔ سر کے بال سنت کے مطابق بنوانا، ناخن کتروانا، مونچھیں کتروانا، مسواک کرنا، سنت کے مطابق غسل کرنا، تیل لگانا، کنگھا کرنا، اچھے کپڑے پہننا اور سفید پہننا اور خوشبو کا اہتمام کرنا۔ جاتے ہوئے نظریں نیچی رکھنا، سکون اور وقار کے ساتھ جانا، پیدل جانا، جلدی جانا، ایذا سے بچتے ہوئے صف اول میں بیٹھنا، دنیاوی باتوں سے بچنا، اطمینان سے نماز جمعہ ادا کرنا۔ جمعے کے دن کثرت سے درود پاک پڑھنا۔ اللہ اکبر۔ جمعے کے دن نوافل کا اہتمام کرنا، اوابین، تہجد، اشراق، چاش، سنتوں وغیرہ کا اہتمام کرنا۔ عصر کی نماز میں اسی جگہ پر بیٹھ کر 80 مرتبہ مدنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر
درود السلام پڑھنا۔ اللہ ہم سبوں کو یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔